Reversing the signs of aging. Researchers say that they found a way to make mice look and even feel younger. Take a look at your screen. Here are two mice with the same DNA sequence, but as you can see, they don't look the same. इन दो चूहों को जरा गौर से देखें। इन दोनों में आपको बज़ाहिर क्या फ़र्क नज़र आता है? ज़ाहिर है कि एक चूहा बहुत बूढ़ा हो चुका है और एक अभी तक जवान है, पर ऐसा नहीं है। इन दोनों की बायोलॉजिकल उम्र बिल्कुल एक जैसी है। दोनों बुढ़ापे तक पहुंच चुके हैं, मगर जवान चूहे के बुढ़ापे को रोकने के लिए इसके डीएनए के अंदर बदलाव करके उम्र बढ़ने के अमल को रिवर्स कर दिया गया है। और ये खोज की है अमेरिका की हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के साइंटिस्ट ने एक ऐसी हैरत अंगेज रिसर्च जो कि अगर कामयाब हो गई तो इनके दावे के मुताबिक मुस्तकबिल में बहुत जल्द इंसान हमेशा के लिए जिंदा रहेगा, वो कभी बूढ़ा या बीमार नहीं होगा। लेकिन क्या वाकई ऐसा मुमकिन है? क्या वाकई इंसानों का हजारों सालों से मौत से बचने का सपना अब एक हकीकत बनने वाला है? अगर ऐसा होता है तो सवाल यह है कि इंसान को अपने क्रिएटर या फिर अपने खालिक की भला क्या ज़रूरत, क्योंकि मौत के खौफ और आखिरत की ज़िंदगी पर ईमान ला कर ही तो इसने अपने खालिक की इबादत करना शुरू किया है। और अगर ऐसा पॉसिबल नहीं है तो आखिर क्यों? इन्हीं चंद अहम तरीन सवालों के जवाब हम आज की इस वीडियो के अंदर जानने की कोशिश करने वाले हैं। सबसे पहले आसान अल्फाज के अंदर ये समझने की कोशिश करते हैं कि इंसान आखिर बूढ़ा ही क्यों होता है। इसका आसान सा जवाब यह है कि हमारा ये जिस्म प्रोग्राम ही हुआ है मरने के लिए। इंसान एक मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है, यानी हमारा जिस्म कई अरबों खरबों सेल से मिलकर बना है और जैसे जैसे हम बड़े होते हैं तो ये सेल्स डिवाइड होकर अपनी तादाद को मुसलसल बढ़ाते रहते हैं, जिससे जिस्म और इसके फंक्शन भी बढ़ने लगते हैं। और हर एक सेल के अंदर क्रोमोसोम्स और इन क्रोमोसोम्स के अंदर डीएनए मौजूद होता है, जिसके बारे में यकीनन आप सभी लोगों ने सुना होगा। इसका मतलब यह है कि जब भी ये सेल्स डिवाइड होते हैं तो हमारा डीएनए भी इनके साथ डिवाइड होता है और उस डीएनए के अंदर हमारी तमाम जेनेटिक इन्फॉर्मेशन मौजूद होती हैं। मिसाल के तौर पर हमारा सेक्स, स्किन कलर, हाइट, आइज का कलर, हेयर कलर वगैरह। जब भी एक सेल डिवाइड होता है तो डीएनए का कुछ हिस्सा भी इसके साथ लॉस्ट हो जाता है, जिससे बचने के लिए क्रोमोसोम्स के अंदर ये कैप्स मौजूद होती हैं जो कि इसके बिल्कुल टॉप पर कुछ इस तरह से कवरिंग का काम करती हैं, जिनको कहते हैं टेलोमेयर्स। जितनी बार भी ये सेल डिवाइड होगा ये टेलोमेयर्स भी घटते जाएंगे, यहाँ तक कि ये होते होते उम्र बढ़ने के साथ साथ बिल्कुल ख़त्म होने लगते हैं। अब क्योंकि सेल्स मजीद डिवाइड होकर अपनी कॉपीज नहीं बना पाते और आहिस्ता आहिस्ता मरने लगते हैं, जिससे जिस्म के अंदर ग्रोथ और इसे जमान रखने का सिस्टम आहिस्ता आहिस्ता से ख़त्म होने की वजह से हमारा जिस्म बूढ़ा होने लगता है। टेलोमेयर्स की लेंथ आप अपने वालिदैन से विरासत के अंदर हासिल करते हैं, जो कि जितनी ज़्यादा होगी आपका बुढ़ापा इतनी देर से आएगा। और यही वजह है कि ऐसे माँ बाप जिनकी उम्रें लंबी हों, इनकी औलाद की उम्रें भी लंबी हुआ करती हैं, जिसका जिम्मेदार ये टेलोमेयर्स ही हैं। अगर ये टेलोमेयर्स के घटने और सेल डिवीजन का प्रोसेस ना हो तो हमारे सेल्स इमोर्टल या फिर हमेशा रहने वाले बनकर हमें कैंसर बना देंगे, क्योंकि हमारा इम्यून सिस्टम हमारे खुद के सेल्स और दुश्मन सेल्स जो कि खराब हो चुके हैं इनके फर्क को नहीं समझ पाएगा और तमाम सेल्स पर हमला करके इन्हें खत्म करने लगेगा, जिसको कहते हैं ऑटो इम्यूनिटी। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के साइंटिस्ट ने एक खास किस्म की प्रोटीन इन दोनों में से एक बूढ़े हो चुके चूहे के अंदर दाखिल की, जो कि इसके सेल्स के अंदर जाकर इनके डीएनए के अंदर दाखिल हुई और इन टेलोमेयर्स को आहिस्ता आहिस्ता करके रिपेयर करने लगी। और ये चूहा बुढ़ापे से जवानी की तरफ बढ़ने लगा, क्योंकि इसके ऑर्गन जवान होने लगे और इन दोनों का फर्क आप वाज़े तौर पर देख सकते हैं। इस खोज में मेडिकल रिसर्चर्स को पूरे 13 साल लग गए और इन्हें उम्मीद है कि बहुत जल्द ये प्रोसेस इंसानों के अंदर भी कामयाबी से शुरू किया जाएगा और बूढ़े इंसान फिर से जवान होने लगेंगे, क्योंकि बुढ़ापा और कुछ नहीं बल्कि एक मेडिकल बीमारी है जिसका इलाज अब तक हमारे पास नहीं था, लेकिन अब इसकी बहुत हद तक उम्मीद पैदा हो चुकी है। अगर ऐसा होता है तो इंसान कैंसर जैसी कई लाइलाज बीमारियों को भी जड़ से खत्म कर देगा, जिनका ताल्लुक ह्यूमन सेल्स और डीएनए के डैमेज होने से होता है। ये खोज तब शुरू हुई जब आज से तकरीबन 9 साल पहले वाशिंगटन यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर डॉक्टर शिन अचीरो ने एक ऐसे एंजाइम की खोज की जो इंसानी जिस्म के अंदर एजिंग के प्रोसेस को कंट्रोल करने का जिम्मेदार है। जब इस एंजाइम को बड़ी तादाद के अंदर जो कि जवान चूहों के खून के अंदर मौजूद थी बूढ़े चूहों को लगाया गया तो हैरत अंगेज तौर पर ये अपनी उम्र से जवान दिखने लगे, अपनी असल उम्र से तकरीबन आधे। और इसी चीज़ ने साइंटिस्ट को इस पर मजीद खोज पर उकसाया, लेकिन ये ब्लड क्योंकि बाहर से लेकर इस बूढ़े चूहे के अंदर इंजेक्ट किया गया था, लिहाजा बूढ़े चूहों का जिस्म इन्हें खुद से नहीं बना रहा था। लिहाजा अब की बार इनके डीएनए के अंदर बदलाव करके इसे बदला गया और सेम वही प्रोसेस ये चूहे दोहराने लगे जो कि रिसर्चर एक्सपेक्ट कर रहे थे, यानी कि रिवर्स एजिंग। दुनिया के अमीर तरीन लोग इस दुनिया के अंदर हर एक आसाइश और अयाशी को हासिल करने के बाद अब अपनी मौत से खौफजदा हैं,
کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ اپنی پوری دولت کو دے کر بھی وہ زندگی کو نہیں خرید سکتے، جس کی سب سے اچھی مثال ہے ایمیزون کے بانی جیف بیزوس کی، کیونکہ اس بندے نے $3 بلین کی رقم خرچ کر کے الٹوس لیبس نامی ایک کمپنی بنائی ہے، جس کا کام یہ ہے کہ وہ موت سے بچانے کے لیے یا پھر انسانوں کی عمر کو لمبا کرنے کے لیے کوئی بھی کھوج یا دریافت کرے جو کہ اس کو بڑھاپے سے بچا سکے۔ پر دوستو، حقیقت یہ ہے کہ اللہ نے انسان کی پیدائش کے ساتھ اس کی موت کا جو وقت لکھ دیا ہے، نہ تو وہ ایک لمحہ اوپر ہو سکتا ہے اور نہ نیچے۔ یہ اختیار صرف اللہ کے پاس ہے، اور موت کو صرف قیامت کے دن حساب کتاب کے بعد جب جنتی جنت کے اندر اور جہنمی جہنم کے اندر ہمیشہ کے لیے پہنچ جائیں گے، موت کو ایک مینڈے کی شکل میں لا کر ہمیشہ کے لیے ذبح کر دیا جائے گا، جس کے بعد یہ مکمل طور پر ختم ہو جائے گی۔ لیکن اس مادی دنیا کے اندر رہ کر انسان اس بڑھاپے اور موت سے کبھی بھی آزاد نہیں ہو سکتا۔ یہ بس انسانوں کی ایک خام خیالی ہے، اور اس بات کا ثبوت اس کائنات کے اندر موجود ہر ایک زندہ چیز ہے جو کہ موت سے آزاد نہیں ہے۔ پر کئی ایک کیسز کے اندر ایسے جاندار بھی موجود ہیں جو کہ اپنی زندگی کا وقت کسی حد تک بایولوجیکلی طور پر بڑھا سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر امورٹل جیلی فش کی مثال لے لیں، جو کہ اپنے مردہ سیلز کو دوبارہ سے پیدا کر کے جوان رہ سکتی ہے، مگر ایک ٹائم کے بعد اسے بھی موت آ ہی جاتی ہے۔ امورٹل یا ہمیشہ رہنے والی ذات اس کائنات کے اندر صرف اور صرف اللہ کی ہے، اسی لیے انسان کو اللہ کی اپنے خالق کی ضرورت ہے، اور وہ اس ضرورت سے کبھی بھی آزاد نہیں ہو سکتا۔ جہاں تک اس حالیہ ریسرچ کا تعلق ہے تو اس کے اندر بہت ساری خامیاں موجود ہیں۔ مثال کے طور پر یہ پروسیس دو ایک جیسی نسل کے چوہوں پر کیا گیا جن کا ڈی این اے بالکل سیم تھا۔ اس کے علاوہ جس چوہے کے ڈی این اے کو بدلا گیا تھا، اس پروسیس سے پہلے بھی اس کے ڈی این اے کو بدل کر اس پروٹین کو قبول کرنے کے لیے بدلا گیا تھا۔ اسے آپ ایسے سمجھ لیں جیسے زمین کے اندر پودا اگانے کے لیے بیج سے پہلے زمین کو تیار کیا جاتا ہے تاکہ یہ پودا اس زمین سے خوراک کو حاصل کر کے بڑھ سکے۔ ریورس ایجنگ کا یہ پروسیس مکمل طور پر اب بھی پریکٹیکل نہیں ہے، اور دوسری بات یہ کہ سائنٹسٹ ان چوہوں کے لیے جو ریورس ایجنگ کا لفظ استعمال کر رہے ہیں وہ غلط ہے۔ ریورس کا مطلب ہوتا ہے کسی عمل کو الٹا کرنا۔ مثال کے طور پر اگر ایک گاڑی سیدھا آگے کی طرف بڑھ رہی ہے تو اسے پیچھے کی طرف دھکیل کر چلانا اسے ریورس کرنا کہلاتا ہے، پر ایجنگ کے معاملے میں ایسا بالکل بھی نہیں ہے، کیونکہ یہ ڈی این اے کے بدلاؤ کا پروسیس صرف ان چوہوں کی عمر کو اور ان کے آرگن کو جوان کر کے بڑھاپے کو آہستہ کر کے روک رہا ہے، انہیں ختم نہیں کر رہا۔ اور اگر ایسا ہوتا تو یہ چوہے جوانی سے بچپنے کی طرف چل پڑتے جس جسامت کے ساتھ وہ پیدا ہوئے تھے۔ تیسری اہم چیز کہ انسانوں کا معاملہ چوہوں سے بہت مختلف ہے، کیونکہ انسان ایک بہت ہی کمپلیکس جسامت رکھتا ہے جو کہ چوہے نہیں رکھتے۔ ہر لمحہ انسانی جسم کے اندر خربوں قسم کے کیمیکل پروسیس ہو رہے ہیں، اور اسی طرح کے تجربات کے سائیکولوجیکل اور بایولوجیکل اثرات انسانی جسم پر کیا ہوں گے یہ اب تک ہم انسان نہیں جانتے۔ پر ایک بات جاننا بہت ضروری ہے کہ آنے والے وقتوں کے اندر ایجنگ کو سلو کرنا بالکل ایک ممکن پروسیس ہے، اور ڈی این اے کے اندر بدلاؤ انسانی آرگن کو جوان رکھ کر انسان کو لمبی عمر تو دے سکتے ہیں جو کہ اس نے آج سے پہلے کبھی حاصل نہ کی ہو، جس کے اندر شاید ابھی تک کئی دہائیاں مزید انسانوں کو لگیں گی۔ مگر یہ کہنا کہ انسانی عمر ریورس ہو کر کبھی بھی ایک بوڑھے شخص کو جوان اور جوان کو بچہ بنا دے گی، یہ بہت ہی لاجیکل سی بات ہے، ایسا ناممکن ہے۔ ایجنگ کو سلو کرنے کے بعد آخر اس شخص کو موت پھر بھی آنی ہے۔ چلیں ایک لمحے کے لیے ہم تصور کر لیتے ہیں کہ انسان اتنا ایڈوانس ہو جاتا ہے کہ کسی بھی طرح سے بایولوجیکل امورالٹی حاصل کر کے ہمیشہ ہزاروں سالوں تک جوان رہنے لگے، کبھی بوڑھا نہ ہو۔ لیکن اگر یہ شخص بیمار ہو گیا تو کیا ہوگا؟ اگر یہ اچانک سے کسی ایکسیڈنٹ کے اندر مارا گیا تو کیا؟ کہیں پر ڈوب کر مر گیا، تب موت سے کیسے بچے گا؟ آپ ذرا غور کریں کہ ایسی طاقتور قومیں تو تاریخ کے اندر پہلے بھی گزر چکی ہیں، یعنی قوم عاد اور قوم سمود۔ اپنی جسامت اپنی طاقت پر بہت زیادہ گھمنڈ تھا، پر ان کا انجام کیا ہوا؟ وہ دنیا کی طاقتور ترین قومیں بھی خود کو اللہ کے عذاب سے نہیں بچا سکی، یعنی یہ مورٹل انسان اگر کسی حادثے کا شکار ہو گیا تو خود کو اس اینٹی ایجنگ پروسیس سے کیسے بچا پائے گا؟ قوم عاد اور سمود جیسی قوموں کا تاریخ کے اندر ذکر بھی اسی لیے کیا گیا تھا کہ انسان چاہے جتنا بھی ترقی یافتہ اور طاقتور کیوں نہ ہو جائے، ہمیشہ اپنے خالق کا ہی محتاج ہے۔ اگر مستقبل کے اندر انسان اینٹی ایجنگ پروسیس کے اندر کامیاب بھی ہو جائے تو بھی اسے استعمال کرنے کے اندر کوئی حرج نہیں، لیکن اگر کوئی شخص اس کے تکبر کے اندر خدا کی ذات کو چیلنج کرتا ہے کہ اس نے اس خدائی اختیار کو حاصل کر لیا اور اب اسے خدا کی کوئی ضرورت نہیں، تو بالکل پہلے کی قوموں کی طرح اس کا بھی انجام وہی ہوگا جیسا کہ ان قوموں کو عبرت کا نشان بنا کر رہتی دنیا کے لیے سبق کے طور پر قرآن پاک کے اندر بیان کیا گیا، تاکہ انسان مستقبل کے اندر ان واقعات سے سبق لیں اور ہدایت حاصل کرتے رہیں۔ باقی آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اگر آپ ہمارے واٹس ایپ گروپ کو جوائن کرنا چاہتے ہیں تو اس کا لنک آپ کو نیچے ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ I will see you in the next video۔ اللہ حافظ۔